बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। इशारों को ऐसे नहीं, रात को कैटेगोरिकली क्लियर ताकतवरों के जरिए बात पहुंचा दी गई है कि जी इमरान खान साहब से मुलाकात क्यों नहीं करवाई जा रही। इमरान खान साहब बॉइलिंग पॉइंट पर किस तरीके से पहुंचे, किसके कहने पर मुलाकात नहीं करवाई जा रही। वो जो हुकूमत बार बार कह रही है ना कि ये जेल इंतजामिया और इमरान खान साहब का मामला, नो, कल बकायदा तौर पर इसको कन्फेशन स्टेटमेंट कह लें या कुछ भी कह लें, वो सामने आ गई। इसकी डिटेल बताता हूँ आगे चल के, लेकिन सबसे पहले जो रात को जुल्म हुआ है इमरान खान की बहनों के साथ, पहले मैं उस पर बात कर लूँ तो सबसे ज्यादा मुनासिब है जी। उसी तरह इमरान खान साहब की बहनें मुलाकात के लिए गई। कल उनका धरने का कोई प्लान नहीं था। तकरीबन 7:30 पौने 8 बजे के करीब वो उठी। उन्होंने कहा अब हम एक रैली निकालते हैं स्ट्रीट मूवमेंट के तौर पर, और इस रैली को लेकर हम इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे। उसी वक्त ही कंटेनर लगा के बंद कर दिया गया जी। लेकिन सर फिर पुलिस को जो ऑर्डर्स थे उसने फिर उस पर अमल किया जी, और उन ऑर्डर की रोशनी में पंजाब पुलिस ने पीटीआई कारकुनों पर जबरदस्त किस्म का लाठीचार्ज किया और मारा उन्हें, और एक एमपीएस समेत 17 कारकुनों को गिरफ्तार किया गया। और यहां हालत ये थी कि अलीमा खान साहबा, डॉक्टर उज़मा और डॉक्टर नौरीन न्याजी को पुलिस ने जमीन पर गिरा दिया। ये सब मनाजिर कैमरे की आंखों ने देखे। उसके अलावा रावलपिंडी का अडयाला रोड ख्वाजा कारपोरेशन के करीब पुलिस का ये पीटीआई के साथ ये सलूक रखा गया, ख्वाजा कारपोरेशन के करीब जी। और इस दौरान ये तमाम कार्रवाई हुई, और पता चल रहा था कि ये हलाल खोर पुलिस वाले जो है ना, ये किस तरीके से अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं और किस तरीके से पुरअमन शहरियों पर ये लाठी चार्ज कर रहे हैं। और मैं कह रहा हूँ कि बहुत ही तकलीफ थी वीडियोस, बहुत ही तकलीफ। एक लड़का था, बल्कि बच्चा था, नजम लड़का ही था, जिसको पुलिस ने मारा, और उसको गिरफ्तार करने के लिए पुलिस को लगता है पता नहीं कहीं से अहकामात थे। और उस उनके सिलसिले में अलीमा खान कहती, मैंने ये बच्चा किरत बहुत अच्छी पढ़ता है, मिली नगमे बड़े अच्छे पढ़ता है, मैंने इसको कहा था नारे लगाओ तो पुलिस को उठाओ। तो अलीमा खान साहबा कहती है कि मैंने पुलिस को बोला कि नजम को क्यों मार रहे हो, इनको ना मारो, नजम को गिरफ्तार करो, उसकी जगह ये मासूम सा बच्चा है। मैंने एजाज एसएचओ को कहा कि मुझे गिरफ्तार कर लो, लेकिन इस बच्चे को छोड़ दो, और उन्होंने उस बच्चे को नहीं छोड़ा। बहरहाल मीना खान अफरीदी पर तशद्दुद हुआ, शाहिद खटक और इमरान खान साहब की बहनों पर तशद्दुद हुआ, और एक स्टेज ऐसी आई कि शटर बंद कर दिया गया एक दुकान के अंदर इन सबको डाल के। इमरान खान साहब की बहनें मीना खान अफरीदी, शाहिद खटक वगैरह को ना वहां तक बंद, यानी इस हद तक रात को ये चल रही थी। जैसे ही ऐलान किया गया कि अब हम धरना नहीं देंगे, यहां से चलेंगे, उसी वक्त ही पुलिस ने कंटेनर लगा के बंद कर दिया था सारी जगह को, और वो प्रिजन वैन्स के साथ उसको बंद किया गया था। तो उसको तो बहरहाल मीना खान वगैरह और दीगर ने उस जगह को खोला था, और ये लोग आगे मूव कर रहे थे। बहरहाल जुल्म की एक अच्छी खासी इंतहा थी जो रात को इमरान खान साहब की बहनों के साथ ये नहीं होना चाहिए, कभी पानी के, कभी तशद्दुद करके, कभी लाठी चार्ज करके, और जिस जगह पे बैठना हो वहां पानी डाल के। लेकिन बहरहाल पता चल रहा था कि अच्छा खासा है, बड़ी तादाद में, कोई शक नहीं, बड़ी तादाद में इमरान खान साहब की बहनों के साथ औरतें भी मौजूद थी, और टिकट होल्डर्स भी मौजूद थे, और वही नारे लग रहा था, हर चौक डी चौक वाला नारा, और बड़ी तादाद में लोग बहरहाल मौजूद थे। लेकिन ये सब हुआ है रात को जी। समात को भी मशल बरदार रैलियां निकली गई हैं स्ट्रीट मूवमेंट के तौर पर, लेकिन यहाँ ये चीज़ें थी। बहरहाल ये सूरत इसलिए तकलीफ दे है कि मेरे पाकिस्तान में ये बातों की इजाज़त थी कि आप एहतजाज कर सकते थे, अपना प्रोटेस्ट करा सकते थे, बहनें भाई से मुलाकात करना चाहती हैं, कानून आइन हर किस्म की इजाज़त देता। लेकिन खैर रात गए वो भी पता चल गया कि कानून और आइन किस बिना पर इमरान खान साहब को रोक रहा है और कौन लोग हैं। बहरहाल अब अलीमा खान साहब ने कहा अब रोज इवेंट होगा, चाहे कुछ भी हो जाए, तो हम जो स्ट्रीट मूवमेंट है ना उसके अंदर बाकायदा तौर पर दाखिल हो गए जी। उन्होंने कहा अब ये रैलियां हर चौक हर रोज निकला करेंगी, और ये जो लगता है वाकई हर चौक डी चौक का नारा बहुत मकबूल हो गया, ये अब याद रहा करेगा, ये नारा अब कम अज कम याद रहा करेगा। क्या ये हुआ, फिर किस वजह से इमरान खान साहब की मुलाकातें नहीं करवाई जा रही, उन मुलाकातों से मुतलिक सुन लें जी। मुनीफ फारूक साहब आपको पता किसी तारुफ के मोहताज नहीं, वो खबर देते हैं, वो कहते हैं इमरान खान साहब की हुई हर बात रिकॉर्ड होती है। अच्छा ये हमें पहले भी पता था। उन्होंने कहा इस हर बात का रिकॉर्ड पहुंचता भी आगे ऊपर तक है, ऊपर तक आप जो मर्जी ले लें। वो कहते हैं इस वक्त उनका गुस्सा बॉइलिंग पॉइंट पर है, इस वक्त उनका गुस्सा बॉइलिंग पॉइंट पर है, और इमरान खान फील्ड मार्शल को बहुत ज्यादा बुरा भला कहते हैं, जिसकी बिना पर एक बहुत बड़ी वजह है कि इमरान खान साहब की आज की तारीख तक मुलाकात नहीं करवाई जा रही, और ना ही मुझे लगता कि मुलाकात करवाई जाएगी। यानी इमरान खान साहब गुस्से में है और बॉइलिंग पॉइंट पे गुस्सा है, किनका वो भी आपको बता दिया।
یو نو بیٹر انڈرسٹینڈ. تو یہ ایک میسج جو پاس کیا گیا. اسی طرح وہ جو روز حکومت، میں وزیر مملکت سے بات کر رہا ہوں، قانون کے وزیر قانون سے بات کر رہا ہوں، اور وہ کہتا ہے جی وہ تو معاملہ ہی سارا جیل سپرنٹینڈنٹ کا، ہمارا تو کوئی تعلق ہی نہیں، نہ ہی پنجاب حکومت کا کوئی تعلق ہے، نہ ہی مرکز کا کوئی تعلق ہے. تو اس سلسلے میں رات کو طارق فضل چودھری صاحب سے جب سوال ہوا نا، تو ندیم ملک صاحب نے کیا. تو ظاہر بات حکومت کے جی طارق فضل چودھری صاحب کہتے ہیں 8 فروری کی تاریخ کا نا عمران خان صاحب کی ملاقات سے کوئی تعلق نہیں ہے. یعنی جو پی ٹی آئی کا جو یوم احتجاج ہے پہیا جام والا، اس کا پی ٹی آئی عمران خان کی ملاقاتوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. رہی بات عمران خان کی ملاقات پر پابندی کا فیصلہ، ہر اس ادارے کا ہے. آپ سمجھ جائیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. ہر اس ادارے کا ہے جو ان کا ریاست مخالف بیانیہ فورڈ نہیں کر سکتا. یعنی وہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بنا ہے کہ عمران خان صاحب کی ملاقات نہیں کروائی جانی. تو کم از کم یہ عقدہ کھل گیا ہے. اب کم از کم یہ بات کسی حد تک راز نہیں رہی. یہ بات اب کسی حد تک راز نہیں رہی کہ بھائی بیسیکلی عمران خان صاحب کی ملاقاتیں کیوں نہیں کروائی جا رہی. اچھا، راز کی ایک اور بات بھی پتہ چلی. ایک وکیل صاحب اغوا ہوئے ہیں، محمد عظیم دانیال، اور ان کے ایک دوست ہی باقاعدہ طور پر ٹویٹ کر کے بتا رہے ہیں سلمان شاہی صاحب، وہ اغوا ہو گئے ہیں. کیونکہ ان سے متعلق یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کی جج ہیں جسٹس ابر گل صاحبہ، جو بڑی مشہور ہیں، اے ٹی سی کی پہلے جج تھی اور طاقتور جج ہے، بڑی حساس سی جج ہے. آپ سمجھ جائیں کیونکہ 9 مئی کے جتنے کیسز تھے نا، یاسمین راشد صاحبہ اور دیگر، یعنی ایک ہی خاتون ایک ہی بندے پر 9 جگہ کے جو کیسز تھے، ان تمام کے فیصلے انہوں نے دیے تھے. اور تقریباً 70 80 سال کی جو قید کی سزا ہے نا، وہ بیسکلی جسٹس ابر گل صاحبہ جو ہے انہی کی بنائی ہوئی ساری گراؤنڈ ہے. تو ان سے متعلق تھا کہ وہ بہت مضبوط قسم کی جج ہے، اور ان کی ججمنٹ سے اندازہ ہو رہا تھا کہ اب ان کی ترقی کم از کم پکی ہے. تو جسٹس ابر گل صاحبہ سے متعلق پتہ چلا جی کہ جسٹس ابر گل کے خلاف ان وکیل صاحب نے ریفرنس دائر کیا ہوا تھا، جس کا وہ اعلان کرتے ہیں ایک ٹویٹ میں. جو محمد عظیم دانیال صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں میں جسٹس ابر گل صاحبہ کے خلاف ایک ریفرنس دائر کیا ہوا ہے، اور رجسٹرار صاحبہ سے جج صاحب کی مختلف ادوار کی بابت ریکارڈ مانگا ہے، جس سے انہوں نے خط نمبر 27 مورخہ 25/11/10 کا ریکارڈ مہیا کرنے سے انکار کر دیا ہے. یہ ریکارڈ دینے سے معزز اتھارٹی نے منع کیا ہے. یہ کہہ کے منع کیا ہے. تو ان وکیل صاحب کو، یہ جسٹ محمد عظیم دانیال صاحب کو نامعلوم افراد نے اغوا کر لیا ہے. نامعلوم افراد نے اغوا کر لیا ہے. اور ڈیفینیٹلی جو آئین پاکستان کے تحت دی ہے کہ بنیادی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے. تو وکلا حضرات اس پر پروٹیسٹ کر رہے کہ بھائی اتنا اہم کوئی جج ہو گیا کہ جس کے خلاف ریفرنس جو ہے وہ دائر کرنے سے وہ بندہ ہی غائب ہو جائے. تو بہرحال یہ بڑا سینسٹیو میٹر ہے جی. تو اس کو خود وکلا حضرات ہی ٹویٹ کر کے بتا رہے ہیں جی. ادھر خبر ہے شہباز شریف صاحب سے متعلق کہ شہباز شریف صاحب ڈیووس پہنچ گئے، تو جہاں انہوں نے کانفرنس اٹینڈ کرنی ہے، اور پتہ چلا کہ وہاں ان کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے بھی ملاقات ہوگی. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب لانچنگ کر رہے ہیں نا وہ غزہ امن کمیٹی کے حوالے سے، تو شہباز شریف صاحب سے ملاقات کا امکان ہے. تو کل طارق فضل چودھری صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ یہ ملاقات ہوگی، اور طارق فضل چودھری صاحب شاید اتنا کنفرم نہیں، اتنا شیر افضل مروت صاحب تھے کہ بھائی وہ اس لانچنگ والی تقریب کے اندر وہ ہوں گے. تو رات کے یہ خبر تو ہے کہ ملاقات بدھ کے روز ڈیووس میں متوقع ہے. بدھ یعنی آج متوقع ہے. اور وزیر اعظم اور صدر ٹرمپ کے درمیان وفود کی سطح پر ملاقات ہوں گے. دو طرفہ امور و خطے کے مسائل پر بات چیت کی جائے گی. ذرائع کے ذریعے خبر دی گئی تاکہ ایک دم پاکستانی لوگ حیران نہ ہو جائیں. اس کی حساس وجہ کیا ہے؟ اس کی حساس وجہ یہ ہے کہ رات کو 3 ممالک نے غزہ پیس بورڈ میں شمولیت کا اعلان کیا ہے، اور باقاعدہ کنفرمیشن کر دی کہ ہم 1 ارب ڈالر دے کے اس پیس بورڈ میں شامل ہو رہے ہیں. میں نے کہا بیسیکلی کنسٹرکشن کمپنیز کا پلان ہے، یہ انویسٹمنٹ کرنی ہے غزہ کے اندر، تاکہ ایک زبردست قسم کی سوسائٹی بنائی جائے اور فلسطینیوں کو ایک چھوٹا سا کارنر میں جگہ دے دی جائے. اس پہ متحدہ عرب امارات شامل ہیں، جنہوں نے باقاعدہ طور پر سرکاری نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دی کہ ہم نے ٹرمپ کا جو پیس بورڈ ہے اس کے شامل ہونے کا اعلان کر دیا، اور 1 ارب ڈالر دینے کا بھی اعلان کر دیا. دوسرا بحرین متحدہ عرب امارات کے بالکل ساتھ ہی. یہ دونوں وہ ممالک ہیں جنہوں نے ماضی قریب میں اسرائیل کو تسلیم کیا ہے. یہ بات آپ نے ذہن کے اندر رکھنی ہے. اور تیسرا ملک ہے مراکش، وہ بھی اسرائیل کو تسلیم کرتا ہے. تو ان تینوں مسلم ممالک نے کیا. اب 3 مسلم ممالک نے تسلیم کر لیا. ظاہر بات ہے امیر ترین ممالک بھی ہیں، یہ 1 ارب ڈالر بھی دے دیں گے. تو ان کی تسلیم کرنے کی اس رات کی اناؤنسمنٹ میں شہباز شریف صاحب کا آج ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے ملنا، تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو انکار کرنا
میرا خیال ہے کافی مشکل ہوگا شہباز شریف صاحب کے لیے. میں نے نہیں ان کو دیکھا آج تک زندگی میں انکار کرتے ہوئے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ تصور کیا جائے اس کے کہ پاکستان میں مولانا طاہر اشرفی صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان کے لیے بہت اعزاز والی بات ہوگی کہ وہ اگر غزہ پیس بورڈ کے اندر شامل ہو جائیں. لیکن وزارت خارجہ یہ کہتی ہے کہ پاکستان ابھی بھی 1967 کے اوپر اس سٹانس کے 1968 کے اس سٹانس کے اوپر کھڑا ہے کہ فلسطین کو وہ جو ریاستی جو اس کی حدود تھی جو اس کے اندر اس کو محدود کیا جائے. اور اب تو فلسطین والا فلسطین نہیں رہا تو پھر فوج بھیج کے کیا ہوگا, اس پیس مشن میں بھیج کے کیا ہوگا, تو کس کے خلاف لڑنا ہے, یہ چیزیں ڈیفائن کرنے والی ہوئی ہیں. تو بہرحال یہ اپنی جگہ پہ بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے. پاکستان مشکل میں ہے جی. ہاں کرتا ہے تو پھنستا ہے, عوام ساتھ نہیں دے گی. نہ کرتا ہے تو پھنستا ہے کیونکہ آگے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب موجود ہے. یہ چل رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.